دے دو جو ایک تیری ذات ہے اے حبیب خدا تیری کیا بات ہے حضرت آمنہ کے دلار نبی غم زدہ امتوں کے حضرت آمنہ کے دلار نبی غم زدہ امتوں کے سہارے نبی روز محشر کہے گی یہ خلق خدا روز محشر کہے گی یہ خلق خدا سب کے مشکل کشا تیری کیا بات ہے نعرہ تکبیر رسالت یا رسول اللہ میلاد مصطفی سرکار کی آمد مرحبا سرکار کی آمد مرحبا حضور کی آمد مرحبا رسول کی آمد مرحبا مطلوب کی آمد مرحبا سیدی مرشدی یا نبی یا نبی سیدی مرشدی یا نبی محشر کہے گی یہ خلق خدا سب کے مشکل کشا تیری کیا بات ہے رحمت دو تو آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنی امت کے لیے دیکھو کیسے کیسے میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے ہم سب کے پیارے نبی نے امت کے لیے کیسی کیسی دعائیں کی روح تانوں مقام پہ نکھارا گیا سب کی بے چینیوں کرارا گیا مرحبا مرحبا ہر کسی نے کہا مرحبا مرحبا ہر کسی نے کہا آمد مصطفیٰ تیری یاد یا رسول اللہ یا رسول اللہ یا رسول اللہ مرحبا مرحبا ہر کسی نے کہا تیری کیا بات ہے جو تمنا تھی دل کی وہ پوری ہوئی چوکٹ مصطفیٰ بے حضور ہوئی جو تمنا تھی دل کی اے نہ امیرا دی گل نہ غریباں دی گل مدینے نو جانا نصیبا دی گل جو تمنا سی دل کی وہ پوری ہوئی تو کٹے مصطفیٰ کی حضور ہوئی ہر جگہ پہ ظہوری ظہوری ہوئی اے نبی کے بتا تیری کیا بات ہے یوں تو سارے نبی محترم ہے مگر سرور انبیاء تیری کیا بات ہے ماشاءاللہ